وفاقی وزیر فواد چودھری نے چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کی مبینہ غیر رسمی گفتگو پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان کی گفتگو کی وضاحت ضروری ہے۔ اس گفتگو سے یہ تاثر ملتا ہے کہ گویا چیف جسٹس مقدمے پر اثر انداز ہوئے اور انہوں نے مخصوص فیصلہ حاصل کرنے کے لیے دباؤ ڈالا۔ یہ انتہائی نامناسب بات ہے جو چیف جسٹس پاکستان سے منسوب کی گئی ہے۔